بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. فرانس کی بریکنگ نیوز ہے. فرانس نے ایک نیا فیصلہ کیا ہے لاک ڈاؤن کو مزید آگے بڑھانے کا. سب سے پہلے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں. فرانس نے فیصلہ کیا 11 مئی تک لاک ڈاؤن کو رکھا جائے گا, ان کو یعنی کہ 11 مئی تک بڑھا دیا گیا ٹائم. اور انہوں نے یہ کہا ہے 11 مئی کے بعد سکولوں کو اور کالجز کو کھول دیا جائے گا. اور یہ فرانس کا نیا بھی فیصلہ آیا, 11 مئی تک انہوں نے لاک ڈاؤن کو 11 مئی تک بڑھانے کا فیصلہ کر لیا. بہرحال یہ نئی اپڈیٹ تھی, میں نے کہا آپ تک پہنچاؤں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, پھر اگین کہوں گا ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ اسی طرح کی نئی سے نئی اپڈیٹس انشاءاللہ تعالیٰ آپ تک پہنچتی رہیں گے. السلام علیکم.